भारत के 12 ड्रोन्स को नाकारा बनाया गया। डीजी आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। बोले, भारत ने 7 और 8 मई की रात एक बार फिर दरअंदाजी की कोशिश की। लाहौर, कराची, गुजरांवाला, रावलपिंडी, चकवाल में ड्रोन हमले किए गए। ड्रोन हमलों में एक शहरी शहीद, 4 फौजी जवान जख्मी हुए। पाक फौज दिफा के लिए हम वक्त तैयार है। भारतीय जारियत के खिलाफ पंजाब भर में रैलियां। मुजफ्फरगढ़, मियांवाली, खानेवाल, भावनगर, बिहाड़ी, लिया में सियासी जमातों, सरकारी मुलाजमीन, सहाफियों के फलक शगाफ नारे। शहरियों की कसीर तादाद सड़कों पर निकल आई। भारत का शहरी आबादी पर हमला आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार। भारत के बुज़दिलाना वार के खिलाफ कौम मुत्तहिद। कोट अब्बास, कायदाबाद, मियां चन्नू, करोड़लाल ईसन में रैलियां। इंतजामिया, सिविल सोसाइटी, ताजरों, सहाफियों की पाक फौज के हक में नारेबाजी। भारत को मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक फौज को खिराज तहसीन पेश। हारूनाबाद समेत दीगर शहरों में भी रैलियां निकाली गई। पाकिस्तान पर सब कुछ कुर्बान। ऊद शरीफ, मेलसी, छबकला, गढ़ा मोर में पाक फौज के हक में रैलियां। सियासी कारकुनों, ताजरों, सिविल सोसाइटी की शिरकत। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद के फलक शगाफ नारे। शुरका का कहना था, पाक फौज दुश्मन को निशाने इबरत बना देगी। पाक फौज के हक में शहर शहर, नगर नगर रैलियां। अलीपुर, जामपुर, शबारा, तरंडा में रैलियां निकाली गईं। बच्चों की भी भरपूर शिरकत। पाक फौज जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर के नारे। भारत को मुंह तोड़ जवाब देने पर खिराज तहसीन पेश। मुबारकपुर, अहमदपुर लमा के आवाम को भी पाक फौज पर फख्र। पाक फौज हमारी आन बान शान। मुल्क भर की तरह मुल्तान की ताजर बिरादरी का भी इजहार यकजहती। ताजर बिरादरी कारोबार छोड़कर रैलियां निकालने में मसरूफ। मुजाहिरीन का कहना था, पाक फौज अपने मुल्क का दिफा और दुश्मन को जेर करना जानती है। इंडिया के बुज़दिलाना वार हौसले पस्त नहीं कर सकते। तालीमी इदारे भी पाक फौज के हक में मैदान में। एमरसन यूनिवर्सिटी मुल्तान की पाक फौज के हक में आवाज बुलंद। हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार तलबा दुश्मन के खिलाफ मुत्तहिद। मदरसे के बच्चों का भारतीय जाहिद के खिलाफ एहतजाज। खवातीन चैम्बर ऑफ कॉमर्स, डीजी खान की रैली। भारत को दंदान शिकन जवाब देने पर पाक फौज को सलाम। सरहदों पर मौजूद सिपाही खुद को तन्हा ना समझे। जरूरत पड़ी तो अपने बच्चे भी कुर्बान कर देंगी। खवातीन के हौसले बुलंद। बुरेवाला में पाक फौज के हक में योगा सेशन। कॉलेज रोड पर योगियों की पाक फौज के हक में नारेबाजी। सब्ज हलाली परचम लहराया गया। मुल्क की सलामती के लिए दुआ। पाक फौज के शाना बशाना खड़े होने के अज़्म का इजहार। मुल्तान की कुली बरादरी भी पाक फौज के शाना बशाना। पाकिस्तान का हर शहरी अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ा है। कुलियों की रेलवे स्टेशन पर पाक फौज के हक में नारेबाजी। पाक फौज के साथ महाज पर लड़ने को तैयार। पेंसिक की जंग लड़ने वालों के जज्बे आज भी जवान। सादिकाबाद की 85 साला रुकनुद्दीन हुब्बुल वतनी से सरशार। मलिक रुकनुद्दीन आर्टिलरी में वायरलेस ऑपरेटर थे। रिटायर्ड सिपाही ने जंग का आंखों देखा अहवाल बताया। भारत की बुज़दिलाना कार्रवाई। निहत्ते शहरियों पर हमला काबिले मुजम्मत है। सदर मुल्तान मोहम्मद अजहर मुगल कहते हैं, वकला बरादरी हर महाज पर पाक फौज के शाना बशाना है। शहरी आबादी पर हमले आलमी कवानीन की खुली खिलाफवर्जी है। पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए डिस्ट्रिक्ट बार बहावलपुर में तकरीब। पाकिस्तानी साइबर फोर्स का इंडिया पर वार। भारतीय चैनल की वेबसाइट हैक कर ली। साइबर फोर्स ने 1 घंटे में 3 बार वेबसाइट हैक की। पाकिस्तानी परचम के साथ पाकिस्तानी साइबर फोर्स की तस्वीर चलने लगी।
امن و امان کی بگڑتی صورتحال، تعلیمی اداروں میں 2 دن کی چھٹیوں کا اعلان۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کہتے ہیں تمام تعلیمی ادارے جمعہ ہفتہ بند رہیں گے، پیر 12 مئی سے تدریسی عمل معمول کے مطابق شروع ہوگا۔ بہاولپور میں بھارتی حملے سے 36 شہری زخمی ہوئے، آج 5 مریضوں کو ہسپتال سے گھر روانہ کیا گیا، 3 زخمی تاحال بہاول وکٹوریہ ہسپتال میں زیر علاج ہیں، ہسپتال انتظامیہ کے مطابق ایک زخمی کی حالت تشویشناک۔ ایمرجنسی کی صورت میں حفاظتی اقدامات، ملتان میں طلبہ کے لیے تربیتی سیشن، مسلم ہائی اسکول میں ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے فرضی مشقیں، ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے معائنہ کیا، بولے بھارت نے پاکستانی قوم کو للکار کر غلطی کی، شجاباد میں بھی طلبہ کو ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی ٹریننگ دی گئی۔ کشیدہ صورتحال کے پیش نظر تیاریاں، ڈی جی خان خانوال لیاقت پور میں طلبہ کے لیے موک ایکسرسائز، ناگہانی صورتحال میں فوری انخلاء کی ٹریننگ، ڈی سی ڈی جی خان اے سی خانوال سیدہ سنبل جاوید نے نگرانی کی، مظفر گڑھ جہانیہ میں سول ڈیفنس پولیس ریسکیو کی مشترکہ مشقیں۔ پاک بھارت جنگ، سول ڈیفنس ملتان کا بم ڈسپوزل اسکواڈ متحرک، کام کرنے کا بنیادی طریقہ کال پر رسپانس کرنا ہوتا ہے، بم ڈسپوزل کمانڈر شیخ امین کہتے ہیں کسی بھی بارودی مواد کو فوراً ختم کرتے ہیں۔ جنوبی پنجاب میں ایک بار پھر بادل برس پڑے، عیسیٰ خیل میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری، کالا بیگ کے قریب نالا نہال شاہ میں طغیانی کا خدشہ، ادھر بھیرا میں موسم اوسم، موسلادھار بارش نے سما باندھ دیا۔ میونسپل کمیٹی رحیم یار خان کی بڑی کارروائی، اڈا گلمرگ پر ایم سی کی 14 دکانیں واگزار، کچھ دکانوں کی ملکیت بھی تبدیل کرائی جا چکی تھی، عدالتی فیصلہ کے بعد میونسپل کمیٹی نے دکانوں کو سیل کر دیا۔ کمشنر ملتان سے زیر تربیت افسروں کی ملاقات، عامر کریم کی سوالات پر نئے افسروں کو بریفنگ، کہا خطے کی ثقافت اور کلچر کو اجاگر کرنا بہت ضروری ہے، ضرورت مندوں کی مالی معاونت کے لیے پالیسی مرتب کی جا رہی ہے۔ کمشنر ملتان عامر کریم کی کبیر والا آمد، ٹی ایچ کیو ہسپتال میں سہولیات کی فراہمی کا جائزہ، بلڈ بینک میں مریضوں سے گفتگو، گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول کا بھی دورہ کیا، ڈی سی خانوال اے سی کبیر والا بھی ہمراہ تھے۔ پنجاب پولیس میں فاسٹ ٹریک پروموشن، ترقی پانے والے جنوبی پنجاب کے 34 افسروں کو رینک لگانے کی تقریب، ملتان 21، بہاولپور 9 اور ڈی جی خان کے 4 انسپیکٹرز شامل، ترقی پانے والے افسروں کے اہل خانہ بھی مدعو۔ ویکسینیٹرز کی ضروریات پوری کرنے کے لیے اہم اقدام، محکمہ صحت مظفر گڑھ کی طرف سے 3 موٹر سائیکل فراہم، ڈپٹی کمشنر قرۃ العین میمن نے چابیاں تقسیم کی، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر فیاض احمد بھی موجود تھے۔ اسپیشل سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب کا دورہ جلال پور پیروالا، ڈائریکٹر زراعت ملتان شہزاد صابر بھی ہمراہ تھے، کسانوں سے ملاقات، کپاس سمیت دیگر فصلوں بارے مشورے، محکمہ زراعت کے افسروں کی بریفنگ۔ بلا سود قرضوں کی بروقت ادائیگی کے احکامات، اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع حاصل پور طاہر محمود کہتے ہیں کسان بھائی جلد قرض جمع کرائیں، کپاس کی بوائی کے لیے نیا قرض لیا جا سکتا ہے، نئے قرض کی رقم 2 گنا ہے۔ کاشتکاری میں روایتی انداز کی جگہ جدید نظام، فتح پور میں دیسی کے بجائے فارمی سبزیوں کی کاشت، وسیع رقبے پر مرچ، بھنڈی، ٹینڈے اور کریلے کاشت، ٹنل فارمنگ نے سبزیوں کی کمی پوری کر دی۔ تھیلیسیمیا والدین سے بچوں میں منتقل ہونے والی بیماری، آج دنیا بھر میں تھیلیسیمیا کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، مقصد بیماری سے متعلق شعور بیدار کرنا ہے۔ ملتان، لیا، صادق آباد میں تقاریب اور واک کا اہتمام، شرکاء کو احتیاطی تدابیر بارے آگاہ کیا گیا۔
اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی بھیڑ سنی گئی. یونیورسٹی میں باقاعدہ وائس چانسلر تعینات. پروفیسر ڈاکٹر محمد کامران مستقل وائس چانسلر بن گئے. ایچ ڈی کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری. وی سی نے چارج سنبھال لیا. رحیم یرخان کے گورنمنٹ گریجویٹ کالج خواتین میں آگاہی سیمینار. اسسٹنٹ کمشنر عبدالحنان خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت. جدید آئی ٹی اور سائنسی معلومات و اہمیت کے حوالے سے لیکچر. ملتان ڈویژن کے اسکولوں میں تھیم آف دی منتھ کا اعلان. رواں ماہ کا تھیم شیئرنگ اینڈ کیئرنگ ہوگا. پینٹنگ، تقاریر اور ٹیبلوز کے مقابلے ہوں گے. جیتنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے جائیں گے.